अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ मेरे सारे बहन-भाई माशाल्लाह से ठीक-ठाक होंगे, खैर-ओ-आफ़ियत से होंगे और अल्लाह पाक सभी मेरे बहन-भाइयों को, सभी मुसलमानों को ठीक रखे, खैर-ओ-आबाद रखे, सबको खुशियों भरी ज़िंदगी दे। और अल्लाह पाक सभी के लिए जो इस दुनिया से चले गए हैं, मेरी उनके लिए दुआ है कि अल्लाह पाक सभी की मग़फ़िरत फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो आज का व्लॉग मैं स्टार्ट कर रही हूँ। मैंने आज लगाई थी मशीन, तो सबसे पहले मैंने अपने बेटे को सुलाया, उसे सुला के फिर मैं बाहर आ गई। तो ये कपड़े थे धोने वाले, तो इतने ज़्यादा कपड़े नहीं थे, मैं कोशिश करती हूँ कि कम ही हों, तो फिर ताकि क्योंकि सर्दी का मौसम है, तो फिर स्पिनर किए हों, फिर भी जो है ना वो सूखने में मसला हो जाता है। तो इसलिए फिर मैं सबसे पहले स्टार्ट में उठ के मैंने नाश्ता वगैरह करके तो फिर बाद में फ्री हो के और मैंने कहा चलिए मैं मशीन लगाती हूँ, मशीन लगा के कपड़े वगैरह मैंने कहा धो लेती हूँ। तो काफ़ी ज़्यादा जो है ना ये फिर काम बिखर जाता है, जब मशीन लगानी हो जिस दिन उस दिन तो ऐसे जैसे काम मुकम्मल होने का नाम नहीं ले रहा। तो काम अपना मैंने मुकम्मल करके उसके बाद फिर जल्दी से मैंने जो है ना मशीन निकाली, एक साइड पे मशीन निकाल के तो जो कपड़े उल्टे होते हैं वो पहले मैं सीधे कर लेती हूँ और इस तरह से जो है ना ये फिर मैं कपड़े इसमें डालती हूँ मशीन में। तो पानी मैंने जितनी मुझे ज़रूरत थी कपड़ों के मुताबिक उतना मैंने डाल लिया और इसमें डिटर्जेंट टब मैंने डाला है। तो सबसे पहले क्योंकि मेरे बेटे के कपड़े वैसे तो मैं डेली धो लेती हूँ हाथ से, लेकिन ये पड़े हुए थे 2 दिन से, तो मैंने कहा चलिए मैंने मशीन लगानी है, तो फिर मैं इंशाल्लाह इसी में फिर मैं वॉश कर लूँगी। तो एक साइड पे मशीन चल रही थी, दूसरी साइड पे मैंने कहा चलिए मेरा बेटा सो रहा है तो उतनी देर में मैं ऐसे करती हूँ जल्दी से बर्तन धो लेती हूँ। तो जल्दी-जल्दी से मैंने बर्तन धो लिए। टाइम मुझे काफ़ी ज़्यादा लग गया था यहाँ पे, लेकिन ये है कि फिर बर्तन दिखने में कम लगते हैं लेकिन होते काफ़ी हैं। बर्तनों का तो पता ही नहीं चलता कि थोड़े-थोड़े करें तो फिर भी ज़्यादा हो जाते हैं बर्तन। लेकिन मेरी कोशिश होती है कि मैं साथ-साथ धो लूँ, साथ-साथ धो लूँ ताकि ज़्यादा ना हो जाए। तो मेरी बड़ी जान जाती है बर्तन धोने से लेकिन ख़ैर धोने भी तो हैं, खुद ही धोने हैं। तो मैं अपने हस्बैंड से कह रही थी प्लीज़ मुझे ना किचन में मिनी हीटर लगा दें और सिंक भी लगवा के दें। तो कहते हैं अभी नहीं, अभी काफ़ी मुश्किल है, अभी ऐसे-वैसे ये है, वो है। मैंने कहा अच्छा चलिए ठीक है, कोई नहीं, सर्दी भी निकल ही रही है, चलेगी ये सर्दी। मैंने कहा कोई बात नहीं है। तो वैसे तो गर्म पानी करके धो लेना बेहतर है, लेकिन मुझे बस एक आलसीपन है, तो मैं नहीं करती गर्म पानी, ऐसे फिर मैं धो लेती हूँ। मोटर चला के तो ऐसे मैं ठंडे पानी से फिर मैं धो लेती हूँ। तो जल्दी से फिर मैंने यहाँ पे बर्तन धो लिए और उधर जो है ना वो मशीन से फिर मैंने कपड़े निकालने थे, मैंने कहा वो भी चक्कर आ गया। तो मैं ऐसे करती हूँ जो ज़्यादा कपड़े गंदे होते हैं, वो मैंने 2 चक्कर मैं उसे लगवाती हूँ और ये देखें, ये मैंने अपने बेटे के कपड़े सारे निकाल लिए उसमें से और दूसरे जो है ना ये दूसरे कपड़े मैं इसमें डाल रही हूँ। ये मेरे कपड़े हैं क्योंकि मेरे कपड़े इतने ज़्यादा गंदे नहीं होते, तो मेरे हस्बैंड के जो कपड़े हैं ये ज़्यादा गंदे होते हैं क्योंकि उन्होंने काम करना होता है बाहर। तो फिर मैं ऐसे करती हूँ कि फिर उनके कपड़े मैं बाद में धोती हूँ। तो यहाँ पे कपड़े जब मैं धो रही थी तो मैंने देखा टाइम, जब मैंने देखा तो मैंने कहा ये तो लंच का टाइम हो गया है, अब मैं क्या करूँ? तो क्योंकि सुबह का काम मुकम्मल करने के बाद फिर मैंने मशीन लगाई थी। तो फिर मैंने देखा कि ये क्या, ये तो टाइम हो गया है लंच का। तो फिर मैंने अपने हस्बैंड से कहा, मैंने कहा बाहर से कुछ ले आएँ प्लीज़, मैंने मशीन लगाई है, वैसे भी गैस चली जाएगी, कोई तैयारी नहीं है, कोई मसाला नहीं बनाया, पता भी नहीं है क्या बनाना है क्या नहीं। तो फिर मेरे हस्बैंड मेरे गए जाके बाहर से खाना वगैरह ले आए। तो यहाँ पे कपड़े मैंने सारे निकाल लिए थे, कुछ कपड़े थे अभी मशीन में, तो बाकी मैंने जो है ना ये निकाल लिए थे। तो यहाँ पे मैं एक हाथ से कपड़े धो रही हूँ, आपने नोटिस किया होगा, क्योंकि दूसरे हाथ में मैंने अपने घुटने पर अपने बेटे को बिठाया हुआ था और मैं उसे क्योंकि उठ गया था, बस इतनी नींद पूरी करनी होती है। तो उठ गया था, फिर मैंने उसे एक साइड साइड पे बिठा के और एक हाथ से फिर मैं कपड़े जो है ना ये मैंने था रही थी। तो मैंने कहा चल कोई बात नहीं है, थोड़ा ही टाइम है, माशाल्लाह से बड़ा हो गया जैसे और मज़ीद बड़ा हो जाएगा, फिर ये चलना शुरू हो जाएगा, फिर मुझे तंग नहीं करेगा। तो कोई बात नहीं, ये लम्हात जो होते हैं ये भी यादगार होते हैं। जब मेरा बेटा छोटा था तब मैं कहती थी अच्छा चलो कोई बात नहीं है, थोड़ा-सा बड़ा होगा, फिर मुझे सुकून हो जाएगा, फिर मैं ये काम कर लूँगी, आराम से वो काम कर लूँगी। और अब माशाल्लाह से बैठता है तो अब मैं कहती हूँ अच्छा चलो कोई बात नहीं है। जब ये चलना शुरू करेगा तब, इतने महीने रह गए फिर इंशाल्लाह चलना शुरू कर देगा, ये ऐसे हो जाएगा, वैसे हो जाएगा।
تو ماشاءاللہ سے مجھے اپنے کام کی بالکل ٹینشن نہیں ہوتی، یہ کام ہے، وہ کام ہے، ایسے ہے، ویسے ہے۔ اور میں نے پہلے بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا تھا، میری یہ عادت نہیں ہے بچے کو رلا کے پھر کام کرنا، نو مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا۔ تو کپڑے ابھی نتھا رہی تھی میں، تو دوسری سائڈ پہ جو ہے نا یہ پھر میں نے کمرے میں آئی، دیکھا کمرے کی حالت بہت زیادہ الٹ پلٹ ہوئی تھی، تو یہاں پہ پھر میں نے کیا کیا، اپنے بیٹے کو میں نے کہا 2 منٹ کے لیے بیٹا آپ واکر میں جاؤ، تو میں نے کہا جلدی سے جو ہے نا یہ میں چادر ٹھیک کر لوں، تو چادر یہاں پہ میں نے بچھائی، چیزیں وغیرہ اٹھا رہی تھی یہ ساتھ میں تو میں نے کہا چلیے جلدی سے جو ہے نا کمرے کی حالت بھی ٹھیک کر لوں، تو چادر بچھی اور چیزیں اٹھائی ہوں تو یقین کرے کہ واقعی میں لگتا ہے کہ صفائی ہو گئی ہے۔ اور میری دادی کہا کرتی تھی کہ گھر سے اگر جو سامان بکھرا ہوتا ہے نا وہی بندہ اٹھا لے نا، کوئی جھاڑو وغیرہ نہ بھی لگایا ہو، تو پھر بھی پتہ چلتا ہے کہ واقعی میں صفائی ہوئی ہے گھر کی۔ تو جلدی سے پھر میں نے چادر بچھائی، تو یہ دیکھیں جی یہ تکیہ ایک آ گیا، یہ پلو آ گیا یہ دوسرا تکیہ آ گیا یہ میں ایک سائڈ پہ کھڑی ہو کے، کیونکہ میں خود کو شو آف نہیں تھی کرنا چاہ رہی، تو میں نے کہا چلے جلدی سے میں جو ہے نا یہ کر لیتی ہوں، ایک سائڈ پہ کھڑی ہو کے میں پھینکی جا رہی تھی، پھر بعد میں خیر میں نے سیٹ کر لیے تھے، ایسا نہیں ہے کہ میں اسی طرح سے رکھتی ہوں، لیکن بعد میں پھر میں نے سیٹ کر لیے تھے۔ اچھا میں اس طرح سے اس لیے بول رہی ہوں کیونکہ میرا گلا خراب ہے، میں بہت مشکل سے ایڈیٹنگ کر رہی ہوں، تو وائس اوور بہت مشکل سے میں کر رہی ہوں، تو پلیز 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 اگلے کی محنت کو تھوڑا سپورٹ کر دیں پلیز، یہی ہماری پاکستانیوں کی کمزوری ہے، ہم ایک دوسرے کو سپورٹ نہیں کرتے۔ تو یہاں پہ بھی چادر جو ہے نا صوفی کی خراب تھی، میں نے کہا چلے یہ بھی ٹھیک کر لیتی ہوں، تو ساتھ ساتھ میں ٹوائس وغیرہ اٹھا رہی تھی، چیزیں چھوٹی چھوٹی پڑی ہوئی تھی، برتن وغیرہ پڑے تھے، وہ بھی اٹھا کے پھر میں نے باہر رکھ دیے تھے، تو میرا بیٹا دیکھ رہا تھا کہ مما میری کیا کر رہی ہے وہ بار بار اسٹینڈ کی طرف آ رہا تھا کہ میں ٹرائی پوڈ پکڑ لوں جا کے، تو مجھے یہ تھا یہ گرا دے گا گرا دے گا، خیر پھر یہاں پہ میں نے موبائل اٹھا لیا پکڑ لیا، تو یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ سے کمرہ نیٹ کلین ہو گیا، اور اپنے بیٹے کو بھی اٹھا لیا میں نے، اور پھر میں باہر آ گئی، تو یہ مشین چل رہی تھی، جب میں نے باہر دیکھا تو یہ دیکھیں کتنا زیادہ پانی جو ہے یہ باہر نکل رہا تھا مشین سے، اتنا زیادہ یہ ویسٹ ہوئی جا رہا ہے، مجھے یہ ڈر تھا کہیں یہ شارٹ نہ ہو جائے مشین جو ہے، اس میں کرنٹ نہ آ جائے، تو ڈرتے ہی ڈرتے جو ہے یہ میں نے باہر قدم رکھا تو میں نے کہا بس میری تو خیر ہے، میرے بیٹے کو نہ یہ کوئی بھی اللہ معاف کرے مسئلہ ہو جائے، اللہ معاف کرے، تو یہاں پہ پھر یہ دیکھیے باقی جو کپڑے تھے نا یہ بھی پھر میں نے نکال لیے تھے، سارے کپڑے نکل گئے تھے، تو پھر میں نے کہا چلے اب میں اس کو جو ہے نا یہ نتھار لیتی ہوں، سارے کپڑے میں نے نتھار لیے اور جلدی سے پھر میں نے انہیں اسپنر بھی کر لیا، تو یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے مشین لگائی تھی اور ٹائم کا مجھے بالکل پتہ نہیں چلا، اندازہ نہیں لگا کیا ٹائم ہوا ہے کیا نہیں ہوا، تو یہاں پہ میں نے پانی رکھا تھا، میں نے کیونکہ اپنے بیٹے کو نہلانا تھا تو اس لیے، لیکن پھر مجھے دوبارہ گرم کرنا پڑا کیونکہ یہ ٹھنڈا ہو گیا تھا، میں کپڑے اسپن کر رہی تھی، میں نے کہا کپڑے اسپن کر کے یہاں پہ وائپر لگا کے پھر میں نہلاؤں گی آرام سے، لیکن ویسے تو میری عادت ہے کہ میں رات کے ٹائم مشین لگاتی ہوں، رات کے ٹائم میں مشین لگاتی ہوں 8 بجے 7 بجے یا 9 بجے جلدی سے لگا کے، تو پھر جو ہے نا یہ میں دھو لیتی ہوں جلدی سے، تو پھر یہ ہے کہ پھر کپڑے بندہ چینج کرے اور جلدی سے رضائی میں، تو میری یہ عادت ہے، اور ویسے بھی میرے بچے کی سونے کی روٹین بھی ہے، تو اس ٹائمنگ کے اکارڈنگلی پھر میں لگا لیتی ہوں، تو یہاں پہ میں ایک سائڈ پہ میں نے اپنے بیٹے کو پکڑا تھا اور اسی ہاتھ میں نے موبائل بھی پکڑا ہوا تھا، اور وہ ادھر ادھر موبائل کر رہا تھا، تو میں نے کہا نہ کرو بننے دو ویڈیو پلیز، لیکن بچہ ہے چھوٹا ہے ابھی اسے کیا پتا، تو یہاں پہ پھر میں نے سب سے پہلے اس کے کپڑے اسپن کیے اپنے بیٹے کے، تو اس کے بعد پھر باقی جو کپڑے تھے یہ میں نے اسپن کر لیے، تو پلیز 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 سپورٹ کریں مجھے پلیز، میں بہت زیادہ جو ہے پریشان ہوں اپنے یوٹیوب کے چینل کو لے کے، مجھے بہت پریشانی ہوتی ہے، میرے سے ڈیلی ویڈیو نہیں بنتی بچے کے ساتھ، تو بچے کے ساتھ ڈیلی ویڈیو بنانا بہت زیادہ مشکل ہے، اور اسے پھر ایڈٹ کرنا پھر اپلوڈ کرنا تو کافی زیادہ مشکل ہوتا ہے، تو پلیز مجھے سپورٹ کریں، آپ سب کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے، میں اپنی فیملی کو سپورٹ کرنے کے لیے یہ سب کر رہی ہوں، اسپیشلی اپنی مدر کے لیے، تو پلیز پلیز مجھے سپورٹ کریں، تو باقی آپ سب دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں، ہم آپ کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے، اور اسپیشلی پاکستان کے لیے دعا کریں، اپنے ملک کے لیے دعا کریں، اور پلیز پلیز ہمارے لیے یہ میرے لیے اسپیشلی یہ دعا کرنا کہ میں 5 وقت کی نمازی ہو جاؤں، کیونکہ جو انسان 5 وقت کا نمازی ہو جائے نا
وہ میں کہتی ہوں اس کے پاس سب کچھ آ جاتا ہے، اور یقیناً یہ میری زندگی کا آزمایا ہوا یہ وقت ہے، اور میں اپنے تجربے سے یہ بات کہہ رہی ہوں، اور واقعی میں بات سننے میں واقعی میں لگتی ہے کہ ہاں ایسا ہے، لیکن نہیں، یہ حقیقتاً بالکل ایسا ہی ہے کہ جو 5 وقت کا نمازی ہو جاتا ہے بندہ، اس کے پاس دنیا کی ہر دولت آ جاتی ہے۔ تو پلیز ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔